नफरत ना फैलाओ, मोहब्बत फैलाओ। प्यार करो एक दूसरे से, मोहब्बत करो एक दूसरे से, शफकत करो, एहसान करो एक दूसरे पर। हुजूर की उम्मत से प्यार कर लो। अगर मैं आपके बच्चों से प्यार करूं तो मैं आपको कितना अच्छा लगूंगा। अगर आप मेरे बच्चों से प्यार करेंगे तो आप मुझे कितने अच्छे लगेंगे। तो ऐसे ही अगर हम सब हुजूर की उम्मत से प्यार करेंगे, हुजूर की उम्मत से मोहब्बत करेंगे, एहसान करेंगे, शफकत करेंगे, फिर मुझे बताओ तो सही, हम हुजूर को कितने अच्छे लगेंगे। फिर हुजूर हमसे कितना प्यार करेंगे, कितनी मोहब्बत करेंगे। वो आका जो हमें कभी नहीं भूले। हुजूर पैदा हुए तो लबों पर था रब्बी हबली उम्मती। सारी जिंदगी नमाजों में रोए, सारी जिंदगी रुकू में रोए, सुजूद में रोए, पत्थरों में रोए, बाजारों में रोए, गलियों में रोए। किन के लिए? अपनी उम्मत के लिए। सहाबी रसूल हजरत फजल बिन अब्बास कहते हैं कि जब आखिरी लम्हे हुजूर को लहद में उतारा गया तो उस वक़्त भी हुजूर के होंठ मुबारक हिल रहे थे। ये देखकर मैंने कान करीब किए कि मैं सुनूं तो सही कि हुजूर के कान क्या कह रहे हैं। कहते हैं जब मैंने कान हुजूर के होंठों के साथ किए, हुजूर के लबों के साथ किए, जब अपने कान करीब किए, जब मेरे कानों ने कुछ सुना तो मेरी चीख निकल गई, मेरी आंखें छम छम बरसने लग गईं कि उस वक़्त भी मेरे करीम नबी के लबों से यही निकल रहा था, रब्बी हबली उम्मती, रब्बी हबली उम्मती। आप आए तो उम्मत का गम लेके, रहे तो उम्मत का गम लेके, गए तो उम्मत का गम लेकर। कितना प्यारा नबी है हमारा। हम सारी जिंदगी का एक एक लम्हा भी हुजूर के नाम कर दें फिर भी हक की शुक्र अदा नहीं हो सकता। 12 नबियों ने ये आरज़ू की कि हम हुजूर की उम्मत से होते। नबी इंतजार करते रहे, आपकी आमद का रसूल इंतजार करते रहे। कोई तो हाथ फैला के कह रहा था रब्बना वबाअस फीहिम रसूला। मालिक आंखें बूढ़ी हो गई हैं, अब तो रसूल भेज भी दे। नबी मुंतजर रहे, जमाना मुंतजर रहा, लोग राहों में बैठे इंतजार करते रहे। भैयो हमने तो कोई इंतजार नहीं किया, हमने तो कोई आरज़ू नहीं की। बस माँ की शिकम से माँ की गोद में आए थे, अब्बू जी गए मुअज्जिन को बुला के लाए। मुअज्जिन ने आके हमारे कान में फूंका दिया, मियाँ मुबारक हो तू हुजूर का गुलाम बन के आ रहा है। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हमें एक दूसरे से मोहब्बत का दर्स दिया, प्यार का दर्स दिया, अमन का दर्स दिया है। जवानों प्यार कर लो हुजूर की उम्मत से, मोहब्बत करो हुजूर की उम्मत से, नफरतों को मिटा दो, आग लगा दो, हुजूर की उम्मत को बचा लो जो जहन्नम की तरफ जा रही है, जो आग में जा रही है उस उम्मत को बचा लो। उस नबी को राजी कर लो जिस नबी को मेरा खुदा खुद राजी करना चाहता है। ये सूरज, चांद और सितारे ये मौसमों का एक दूसरे के बाद आना जाना। सूरज अपने वक्त मुकर्ररा पर अपनी हदें तय करता है, दाएं बाएं नहीं, आगे पीछे नहीं, सीधी राह चलता है। क्यों? इसलिए कि खुदा राजी हो जाए। अल्लाह ने जो ड्यूटी लगा दी है कि तूने सीधी राह चलना है, दाएं बाएं नहीं, सीधी राह चलना है। अब सूरज ने सीधी राह इख्तियार की, आगे पीछे नहीं हुआ, दाएं बाएं नहीं हुआ। क्यों? इसलिए कि अल्लाह राजी हो जाए। चांद ने अपना रास्ता नहीं बदला, ऐन सीधी राह चलता रहा, अपने वक्त मुकर्ररा पर चलता रहा। क्यों? इसलिए कि अल्लाह राजी हो जाए। अल्लाह ने जो ड्यूटी लगा दी कि तूने सीधी राह चलना है, उल्टा सीधा नहीं, दाएं बाएं नहीं, सीधी राह चलना है। अब चांद ने अपना रास्ता नहीं बदला, ऐन सीधी राह चलता रहा। क्यों? इसलिए कि अल्लाह राजी हो जाए। हयातो कायनात के सारे सिलसिले अपने वक्त मुकर्ररा पर चलते रहे। क्यों? इसलिए कि अल्लाह राजी हो जाए। फूल अपने वक्त मुकर्ररा पर खिलते रहे, उगते रहे, खुशबुएं देते रहे। क्यों? इसलिए कि अल्लाह राजी हो जाए। बादल अपने वक्त मुकर्ररा पर गरजते रहे, बरसते रहे,
اپنے وقت مقررہ پر بادلوں سے نکلا پانی زمین پر آتا رہا، کیوں؟ اس لیے کہ اللہ راضی ہو جائے۔ اللہ نے جو ڈیوٹی لگا دی ہے کہ تو نے عین وقت مقررہ پر ہی اپنی خدمات سر انجام دینی، اس لیے کہ اللہ راضی ہو جائے۔ اب آپ لوگوں کو ایک پتے کی بات نہ کہوں، سنی سنیت میں صرف اس لیے آیا ہے کہ اللہ راضی ہو جائے، وہابی وہابیت میں صرف اس لیے آیا ہے کہ اللہ راضی ہو جائے۔ میرے محلے کے ایک بزرگ نے، اس نے بستر اٹھایا، کندھے پہ رکھا، دوسرے شہر دوسرے ملک چلا گیا تبلیغ کرنے کے لیے۔ اگر اس سے پوچھا جائے میاں تو نے اپنے چھوڑے، پرائے چھوڑے، بیوی چھوڑی، بچے چھوڑے، اپنا ساز و سامان چھوڑا، اپنی دولت چھوڑی، سارا کچھ چھوڑ کے تو دوسرے ملک کیوں آیا ہے؟ کہتا ہے صرف اس لیے کہ اللہ راضی ہو جائے۔ یہ سب کچھ میں نے صرف اس لیے کیا ہے کہ میرا اللہ راضی ہو جائے۔ اگر میں نبیوں کی بات کروں تو سیدنا آدم علیہ السلام 300 سال تک روتے رہے، 300 سال تک خون کے آنسو بہاتے رہے، آنکھیں چھم چھم برستی رہیں۔ کسی نے دیکھا، پوچھا، اے اللہ کے نبی، آپ تو اللہ کے نبی ہیں، آپ تو معصوم ہیں، معصومیت کے باوجود بھی آپ اتنا کیوں روتے ہیں؟ فرمایا آدم اس لیے روتا ہے کہ اللہ آدم پہ راضی ہو جائے، میں تو اللہ کو راضی کرنا چاہتا ہوں، اسی لیے روتا ہوں اللہ راضی ہو جائے۔ حضرت سیدنا شعیب علیہ السلام آپ خشیت الہی میں، خدا کے خوف میں اتنا روئے، نبی نہ ہو گئے، آنکھیں بھی جاتی رہیں، خون کے آنسو بہایا کرتے تھے، 24 گھنٹے آنکھیں چھم چھم برستی رہتی تھیں اللہ کے نبی۔ آپ اتنا روئے کہ آنکھیں بھی جاتی رہیں، نبی نہ ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ نے ایک بار پھر آنکھوں سے نوازا، پھر حضرت سیدنا شعیب علیہ السلام اتنے روئے کہ آنکھیں پھر جاتی رہیں۔ میرے اللہ نے فرمایا، میرا شعیب تو اتنا کیوں روتا ہے؟ اگر تو جہنم کے خوف سے روتا ہے، میں رب ہو کر وعدہ کرتا ہوں جہنم تم پہ حرام کرتا ہوں، اور اگر تو جنت کے لیے روتا ہے، میں رب ہو کر وعدہ کرتا ہوں ساری جنت ہی تیرے نام کرتا ہوں۔ اور میرے شعیب اب تو چپ ہو جا، اور میرے شعیب اب تو چپ ہو جا، اور میرے شعیب اب تو چپ ہو جا۔ اے شعیب کی چیخیں اور بلند ہونا شروع ہوئی، شعیب رو کر کہنے لگے، تڑپ کر کہنے لگے، او میرے کریم رب، تو جانتا ہے کہ تیرا شعیب نہ تو جہنم کے خوف سے روتا ہے، نہ تو جنت کی لالچ کے لیے روتا ہے، اور تیرا شعیب تو بس اس لیے روتا ہے کہ تو راضی ہو جا۔ کربلا کی سرزمین پر فاطمہ کے بیٹے حسین نے اپنا تن من دھن قربان کر دیا، اور محمد لٹا دیے، کڑیل نوجوان اکبر لٹا دیے، اصغر لٹا دیے، قاسم لٹا دیے، بولا ہی نہیں، شکوہ ہی نہیں کیا۔ کسی نے کہا، اے حسین ابن علی، گھر لٹ گیا، مال لٹ گیا، دولت لٹ گئی، بیٹے لٹ گئے، جوانی لٹ گئی، تو یہ سب کچھ کیوں کر رہا ہے؟ کہا اس لیے کہ میرا اللہ حسین پہ راضی ہو جائے، میرا اللہ راضی ہو جائے۔ اب ایک طرف ساری کائنات ہے، دوسری طرف تنہا میرے محمد کی ذات ہے، ایک طرف ساری کائنات، دوسری طرف تنہا اکیلی میرے محمد کی ذات ہے، اور ساری کائنات اس سوچ میں ہے، ساری کائنات اس فکر میں ہے، ساری کائنات اس طلب میں ہے کہ خدا راضی ہو جائے، اور خدا کی رحمت اس طلب میں ہے کہ میرا مصطفیٰ راضی ہو جائے۔ ساری کائنات خدا کو راضی کرنا چاہتی ہے، اور خدا اپنے محبوب کو راضی کرنا چاہتا ہے، خدا اپنے مصطفیٰ کو راضی کرنا چاہتا ہے۔ قیامت کے دن بھی ایسے ہی ہوگا، میرے نبی اپنا سر سجدے میں رکھیں گے، اس وقت تک نہیں اٹھائیں گے جب تک ساری امت جنت میں نہیں جائے گی۔ میرا اللہ فرمائے گا، اے میرے حبیب، ہم تو تجھے راضی کرنا چاہتے ہیں، اپنا سر اٹھائیے، دیکھیے تیری ساری امت جنت میں چلی گئی ہے، اب تو اپنا سر مبارک اٹھا دینا، ہم تو تجھے راضی کرنا چاہتے ہیں۔ جوانو، خدا کی رضا میرے مصطفیٰ کی رضا ہے، اور مصطفیٰ کی رضا خدا کی رضا ہے۔ خدا کو راضی کرنا چاہتے ہو تو دنیا میں اللہ کے محبوب کو راضی کر لو، اللہ کا محبوب جب راضی ہو گیا تو سمجھ لینا خدا بھی راضی ہو گیا۔
اللہ نے جو میرے نبی کو منصب عطا کیا ہے، اللہ نے اپنے محبوب کو جو مقام عطا کیا ہے، کسی نبی کو نہیں کیا۔ ایسا منصب کسی نبی کو نہیں ملا، ایسا مقام کسی نبی کو نہیں ملا، اتنی عزت اتنی شان کسی نبی کو نہیں ملی اتنی اللہ نے اپنے پیارے محبوب کو عطا کی ہے۔ حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کا دور مبارک تھا۔ ایک عورت تھی، اس کی بیٹی بیمار تھی، کافی بیمار تھی۔ اس عورت نے بیٹی کا کافی علاج کیا، صحت یاب نہ ہوئی۔ بیٹی کافی بیمار ہے، کسی نے کہا جی تو حکیموں طبیبوں کے پاس نہ بھاگ، چلی جا اللہ کے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس۔ ہم نے سنا ہے کہ اس کے پاس کوئی اندھا آتا ہے، نابینا آتا ہے تو وہ اسے آنکھیں عطا کرتا ہے۔ اگر کوئی بیمار جاتا ہے تو عیسیٰ علیہ السلام اسے شفا دیتے ہیں۔ قبرستان میں جا کر ایک آواز دیتے ہیں، سارے مردے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ یہ ان کا کھیل ہے۔ ہم چاہتے ہیں تو بھی اسی نبی کے پاس چلی جا، تو نے کافی کوشش کی حکیموں طبیبوں سے تو تیری بیٹی کو شفا نہیں ملی، اب آخر میں اللہ کے نبی کے پاس چلی جا، عیسیٰ علیہ السلام کے پاس چلی جا۔ اب یہ خاتون اپنی بیٹی کو لے کر کافی دور سے آئی سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے پاس، آ کر عرض گزار ہوئی، اے اللہ کے نبی میں دور سے آئی ہوں، میری بیٹی ہے، بیمار ہے، میں نے سنا ہے کہ تو مریضوں کو شفا دیتا ہے، بیماروں کو صحت دیتا ہے، بیماروں کو شفا دیتا ہے اور مردے بھی زندہ کر لیتا ہے۔ میری بیٹی مری ہوئی تو نہیں ہے، میری بیٹی زندہ ہے مگر بیمار ہے، میں نے کافی علاج کیا ہے، اس کو شفا نہیں ملی۔ کسی نے کہا اللہ کے نبی کے پاس چلی جا۔ اللہ کے نبی حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، مائی تو نے ٹھیک کہا ہے، میں مردے زندہ بھی کرتا ہوں، بیماروں کو شفا بھی دیتا ہوں اور نابینوں کو آنکھیں بھی عطا کرتا ہوں۔ یہ سارا کچھ کھیل ہے میں کرتا ہوں، لیکن اپنے علاقے تک، میرے علاقے میں جو مر جاتا ہے اسے زندہ کرنا، جو بیمار ہے اسے شفا دینا اور جو نابینا ہے اسے آنکھیں دینا، یہ میرا ایک کھیل ہے۔ میں یہ سب کچھ کرتا ہوں مگر صرف اپنے علاقے تک، لہذا تو میرے علاقے کے باہر سے آئیے، تیرے لیے میرے پاس کوئی شفا نہیں ہے، تیری بیٹی کے لیے میرے پاس کوئی شفا نہیں ہے، لہذا تو یہاں سے چلی جا۔ وہ عورت خاتون، اس کو مانگنے کا ڈھنگ تھا، مانگنے کا سلیقہ تھا کہ کسی کے دروازے پر جا کر اس طرح مانگنا چاہیے۔ اس خاتون نے کہا، اے اللہ کے نبی، آپ کے دروازے پر کتے تو آتے ہوں گے، آپ کتوں کو روٹی کا ٹکڑا تو پھینکتے ہوں گے، چلو مجھے کتیا سمجھ کر بھیک کا ٹکڑا پھینک دو، مجھے کتیا سمجھ کر شفا کا ٹکڑا پھینک دو، میں اٹھا کے چلی جاؤں۔ اے اللہ کے نبی، جب خالی ہاتھ واپس جاؤں گی لوگ دیکھیں گے، کیا کہیں گے؟ اللہ کے نبی کے دروازے پر گئی ہے، خالی ہاتھ واپس جا رہی ہے، میں تو یہاں سے ہرگز نہیں جاؤں گی، مجھے کتیا سمجھ کر میری بیٹی کو شفا کا ٹکڑا ڈال دو، میری بیٹی کو شفا کی بھیک دے دو۔ اللہ کے نبی نے دونوں ہاتھ اٹھائے، عرض کی، یا باری تعالیٰ، مجھے تو رحم آنے لگ گیا ہے اس عورت پہ، آپ کا حکم بھی ہے کہ یہ سب کچھ کرنا ہے، صرف اپنے علاقے تک کرنا ہے، اب مجھے رحم آنے لگ گیا ہے اس عورت پہ۔ خاتون بڑی دور سے آئی ہے، یہ کہتی ہے اگر آپ کے دروازے سے خالی ہاتھ چلی جاؤں تو لوگ کیا کہیں گے؟ اللہ کے نبی کے دروازے سے خالی ہاتھ واپس جا رہی ہے۔ میرے اللہ نے فرمایا، عیسیٰ اب تیرا دل کیا کہتا ہے اس بارے میں؟ عیسیٰ نے کہا، یا باری تعالیٰ، مجھے تو رحم آنے لگ گیا ہے، میں تو چاہتا ہوں کہ اس کی بیمار بیٹی کو شفا دے دوں، یہ خالی ہاتھ واپس آنا چاہے، میرا دل تو کہتا ہے۔ میرے اللہ نے فرمایا، عیسیٰ پھر اگر تیرا دل کہتا ہے تو پھر اسے تو شفا دے دے، مگر صرف اسے دینا، یہ علاقے کے باہر سے آئیے، وہ بھی تجھے رحم آ گیا ہے میری مخلوق پہ، اگر تیرا دل کہہ بھی رہا ہے اسے شفا دے دوں تو صرف اسی کی بیٹی کو شفا دے دینا، پھر آئندہ کوئی بھی دوسرے علاقے سے آئے کسی کو بھی شفا نہیں دینی۔ اے عیسیٰ، کان کھول کے سن لے، پوری کائنات کے اندر بیماروں کو شفا دینا یہ تیرا منصب نہیں ہے، پوری کائنات کے اندر مریضوں کو شفا دینا یہ تیرا منصب نہیں ہے، پوری کائنات کے اندر سلطنت کرنا،
पूरी कायनात के अंदर बादशाही करना, पूरी कायनात के अंदर सखावत चलाना, ये तेरा मनसब नहीं है। अगर ये मनसब है तो मेरे आमना के लाल का मनसब है। अगर मैंने ये मनसब दिया है तो सिर्फ अपने महबूब को दिया है, जिसका नाम अर्शों पे अहमद है, फर्शों पे मोहम्मद है। ये इख्तियार सिर्फ मेरे मोहम्मद के पास है। वो चाहे पूरी कायनात के अंदर शिफा बांट सकता है, वो चाहे पूरी कायनात के अंदर सखावत चला सकता है। ये मनसब सिर्फ मैंने अपने महबूब को दिया है और किसी को भी नहीं दिया। आज के बाद कोई भी औरत दूसरे इलाके से आए, तेरे पास किसी के लिए कोई शिफा नहीं है। अल्लाह ने मेरे नबी को जो इख्तियार दिया है किसी नबी को नहीं दी। अल्लाह ने मेरे नबी को जो मकाम दिया है किसी नबी को नहीं। इतना मनसब कि मेरे हुजूर मदीने में आए तो मदीना अफजल हो गया, मेरे हुजूर मक्के में आए तो मक्का अफजल हो गया। उलमा के माबैन ये इख्तलाफ है कि मक्कातुल मुकर्रमा अफजल है या मदीनतुल मुनव्वरा अफजल है, ये इख्तलाफ पाया गया है। बाज़ उलमा ने कहा मक्कातुल मुकर्रमा अफजल है, दलाइल दिए, बड़ा जोर था दलाइल में। बाद ने कहा जी मदीनतुर रसूल अफजल है, दलाइल दिए, बड़ा जोर था दलाइल में। अब किसी ने कहा मक्कातुल मुकर्रमा अफजल, किसी ने कहा मदीनतुर रसूल अफजल, लेकिन शेख मुहक्किक अली रहमान ने यहाँ फरमाया कि ओ तकरार करने वालों सुनो, मेरे हुजूर मदीने में आए तो मदीना अफजल हो गया, मेरे हुजूर मक्के में आए तो मक्का अफजल हो गया। हुजूर मक्के में थे तो मक्का अफजल, हुजूर मदीने में थे तो मदीना अफजल, बात ही खत्म हो गई। जिधर से मेरे हुजूर गुजर गए शरफ भी पीछे पीछे जाता रहा। हुजूर आगे आगे हैं, शरफ पीछे पीछे है। हजरत शेख शहाबुद्दीन सोहरवर्दी अली रहमान के एक मुरीद ने आपसे सवाल किया। हजरत एक सवाल है, कहा जी पूछिए। मुरीद ने कहा इस कायनात में, इस दुनिया में सबसे अफजल जगह कौन सी है? इस कायनात में सबसे आला, सबसे अफजल जगह कौन सी है? ये सुनकर शेख शहाबुद्दीन सोहरवर्दी मुस्कुरा पड़े, मुस्कुरा कर कहने लगे बेटे वही जगह जहां मेरे हुजूर जलवा फिराज हैं, जहां मेरे हुजूर रहते हैं। तो शेख की बारगाह में मुरीद ने दूसरा सवाल किया, हजरत जी अगर सबसे अफजल जगह वही है जहां हुजूर रहते हैं तो फिर हम जन्नत की आरज़ू क्यों करते हैं? तो शेख ने अपने मुरीद को जो जवाब दिया वो दिल के कानों से सुनने के काबिल है। फरमाने लगे बेटे शरफ मकान का नहीं होता, शरफ मकीन का होता है। आपने उलमा से सुना होगा कि अगर लोगों को ये पता चल जाए कि सफ़े अव्वल का शरफ क्या है तो लोग पहली सफ में खड़ा होने के लिए कुरा डालें, आपस में कुरा डालें, लड़ाई हो जाए, झगड़े हो जाएं। एक कहे मैंने पहली सफ में खड़ा होना है, दूसरा कहे मैंने पहली सफ में खड़ा होना है। अगर लोगों को पता चल जाए कि पहली सफ का शरफ क्या है, अब पहली सफ कौन सी है? ये जो मेहराब के साथ वाली सफ होती है ये पहली सफ होती है, ये सफ़े अव्वल होती है। ये जो मेहराब के साथ वाली सफ होती है ये सफ़े अव्वल होती है। लेकिन इमाम अगर मुसल्ला उठा के बरामदे में ले आए तो शरफ मेहराब से बरामदे में चला गया ना, और अगर इमाम वहां से भी मुसल्ला उठा के बाहर सहन में रख दे तो शरफ सहन में चला गया ना। इमाम मस्जिद के अंदर थे तो शरफ भी अंदर, इमाम बरामदे में गए तो शरफ भी बरामदे में, इमाम बाहर सहन में गए तो शरफ भी सहन में चला गया। सदियां गुजरने के बाद मेरे जैसा आदमी अगर मुसल्ला मस्जिद के अंदर रखे तो शरफ भी मस्जिद के अंदर, अगर मुसल्ला बाहर बरामदे में रखे तो शरफ भी बाहर बरामदे में, और अगर मुसल्ला सहन में रख दे तो शरफ भी सहन में चला जाए। फरमाया ऐसे ही कि नबियों का इमाम मक्के में हो तो शरफ भी मक्के में, नबियों का इमाम मदीने में हो तो शरफ भी मदीने में। और सुनो सुनो सुनो, नबियों का इमाम मक्के में हो तो शरफ भी मक्के में, नबियों का इमाम मदीने में हो तो शरफ भी मदीने में, और नबियों का इमाम जन्नत में हो तो शरफ भी जन्नत में होगा। हुजूर जिधर से गुजरते जाएंगे शरफ भी पीछे पीछे भागता दौड़ता जाएगा।